سنیں گے. یہ آپ لوگ سب ویسے بھی ایسے ہی ہوتے ہو یا خالی یہاں ایسے ہو جاتے ہو؟ اگر گھر میں بھی ایسے ہو نا, بہو بیٹیوں میں, گھر میں سب میں ایسے ہی ہو نا, پھر تو آپ کا گھر جو ہے نا یہ مدینے کی طرف پرواز کر جائے. نام بھی بتائیے, عمر بھی. جو اتاری پاکستان نیوی سے ریٹائرڈ ہوں, میری عمر 61 سال ہے. 61 اللہ. میرے لیے سنت, میں آپ کا شکریہ ادا کرنے آیا ہوں کہ آپ نے جامعات میں کوئی عمر کی قید نہیں رکھی, جس کی وجہ سے ہم بوڑھوں کو بھی علم سیکھنے کا موقع فراہم کیا ہے. میں اس وقت جامعۃ المدینہ جاری قرض میں درجہ اولا کا طالب علم ہوں. آپ سے مزید رہنمائی حاصل کرنا چاہتا ہوں کہ ہم دنیا بھر میں کس طرح جو ہے نا علم حاصل کر کے تو اس کو پھیلا سکیں. ماشاء اللہ. ایک سوال انہوں نے بھی کیا تھا, سعید بھائی نے, اور آپ کا نام بھول گیا, عبد الوحید. اب یہ چونکہ میں بھی آپ کی برادری کا ہوں, آپ بھی باتیں کرتے کرتے کچھ نہ کچھ بھول جاتے ہوں گے, تو یوں اپنا مطلب ایسا ہی ہوتا ہے بوڑھوں کا. اللہ آپ کی تصیف فرمائے. تو سعید بھائی اور عبد الوحید بھائی, ٹھیک ہے نا, یہ دونوں تو انہوں نے تو کہا تھا نوجوان جو ہیں وہ بھی شادیاں کر کے ماں باپ سے لڑتے ہیں, اور ماں باپ بھی اگر بوڑھے ہیں تو وہ بھی آپس میں لڑا لڑی کرتے ہیں. ان سب کو چاہیے کہ یہ پکے پکے دعوت اسلامی میں آ جائیں. جب عاشقان رسول کے ماحول میں آ جائیں گے نا, عیسائی بہنوں کا بھی تو ہے نا اپنا دینی ماحول, تو یہ سنتے رہیں گے بیانات, روایات, آیات, واقعات بزرگوں کے, تو انشاءاللہ ان کی تربیت ہوتی رہے گی, اور اس طرح یہ انشاءاللہ آپس میں لڑیں گے نہیں, جھگڑیں گے نہیں. اور خاص کر نوجوانوں کو تو ویسے بھی چاہیے کہ اپنے اگر ماں باپ بوڑھے ہیں تو ان سے جھگڑے نہ کریں, بلکہ ان کا احترام کریں. اگر ماں باپ کچھ بول بھی دیں تو ایج فیکٹر ہوتا ہے, کبھی چڑچڑا پر آ جائے, غصہ آ جائے تو برداشت کر لے, آنا نہیں چاہیے, غصہ آئے بھلے, لیکن اس کو برداشت بزرگوں کو بھی کرنا چاہیے. لیکن جوانوں کو یہ عرض کروں گا کہ اگر ہو جائے ایسا تو آپ صبر کیا کریں. دیکھو حدیث پاک میں آپ کو سناتا ہوں, حدیث پاک میں جو نوجوان بوڑھے آدمی کی عزت کرتا ہے, اللہ پاک بڑھاپے میں اس کی عزت کے لیے کسی کو مقرر کر دیتا ہے. حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس حدیث پاک میں, جو ابھی حدیث ہم نے بیان کی نا, اس حدیث پاک میں لمبی عمر کی بشارت ہے, اور اس سے معلوم ہوتا ہے کہ بوڑھوں کی عزت کرنے کی توفیق اسی شخص کو ملتی ہے جس کے لیے اللہ پاک نے لمبی عمر کا فیصلہ فرما دیا ہے. نہیں, یہ سمجھنے کی بات ہے کہ جو بوڑھوں کی عزت کرتا ہے, جو جوان بوڑھوں کی عزت کرتا ہے, تو اللہ پاک بڑھاپے میں اس کی عزت کے لیے کسی کو مقرر کر دیتا ہے, یعنی یہ عزت کرنے والا بھی بوڑھا ہوگا, یہ اس میں اشارہ ہے نا, یہ امام غزالی نے اس کو واضح کر دیا. تو اس لیے وہ نوجوانوں کو بھی چاہیے کہ بزرگوں کی عزت کریں, اگر یہ کبھی غصے میں آ بھی جائیں تو صبر کا ثواب کمائیں, کہ صبر کے بھی اپنے فضائل ہیں. وہ صبر کے تعلق سے میں آپ کو بڑا پیارا شعر سناؤں. حضرت قبلہ محمد میاں رحمۃ اللہ علیہ کھڑی شریف والے بزرگ, سنا ہو شاید اب نام, تو وہ اپنا تخلص جو ہے وہ شعر میں محمد بولتے تھے, اس میں محمد لفظ آئے گا اس کا مطلب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے, بلکہ کھڑی شریف والے یہ جو بزرگ ہیں یہ ہے. مٹھا میوہ بیری دے وے پھر بھی پتھر کھاوے, صبر بیری دا ویکھ محمد او نیکیاں کردی جاوے. میاں محمد بخش کھڑی شریف والے بزرگ رحمت اللہ علیہ, کوئی اس کا مجھے مطلب بتائے گا؟ قاضی افضل ماشاءاللہ, یہ ہمارے بہت پرانے مہربان ہیں, یہ شیخو پورا کے اب بھی وہی ہیں نا,
ان کے مکان بھی حاضر ہوا تھا. حاجی یاسر آپ کے پاس ہوتے تھے, حاجی شاہد نگران پاک کے وہ بڑے بھائی, یہ ان دنوں مطلب اب تو کیپ ٹاؤن میں. اے شیر کا مقصد یہ ہے کہ بیری کا جو درخت ہے اس کے اوپر کانٹے ہوتے ہیں لیکن پھل جو لگتا ہے اس کا میٹھا ہوتا ہے. جب لوگ اس سے پھل اتارتے ہیں تو اس کو پتھر مارتے ہیں لیکن وہ پھر بھی صبر کرتی ہے اور لوگوں کو میٹھا پھل دیتی ہے. ماشاء اللہ, کافی حد تک مطلب اس میں کانٹے کا تذکرہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, بیر میٹھے ہوتے ہیں, بیری مانے بیر کا درخت, تو بیری میٹھے میٹھے پھل دیتی ہے اس کے باوجود پھر بھی پتھر کھاوے. یعنی ایک تو میٹھے بیر دے نے پتھر بھی کھاوے, لیکن اس کا صبر تو دیکھو گی, پتھر کھاتی ہے پھر بھی لوگوں کے ساتھ نیکیاں کرتی ہے, اس کو میوہ دیتی ہے, بیر کا پھل دیتی ہے. تو یہ ہمارے لیے بھی اس میں نصیحت ہے کہ اگر ہمیں لوگ تنگ بھی کریں پریشان بھی کریں تو جس کے اندر جو ہوتا ہے وہ نکلتا ہے. اپنے اندر نیکی ہوگی تو نیکی نکلے گی, چاہے کوئی کتنا ہی ہمیں جاڑے لتاڑے. نوجوان بیٹے نوجوان بیٹیاں اگر آپ کے ساتھ کچھ مسئلہ کر دیں آپ ان کو پھل دیتے رہیں, دعائیں دیتے رہیں اور ہاں مسکراتے رہیں. وہ ہماری ایک کہاوت ہے, ہنسے تینو گھر وسے, جو ہنستا اس کا گھر بستا ہے. چڑتے رہیں گے غصہ کریں گے جب لڑیں گے تو پھر آپ کو اکیلا کر دیں گے. تو اس لیے آپ کو, ہم لوگ بوڑھے ہیں نا, ہمیں نوجوانوں کے جذبات تھوڑا ان کا احترام کرنا ہوگا. جہاں جہاں شریعت اجازت دے نا تو وہاں ہم خاموشی اختیار کریں, کرنے دیں ان کو. جہاں جو مطلب غلط کریں وہ ایسا غلط وہ خلاف شریعت ہے ایک تو, دوسرا یہ کہ ہمیں یہ غالب گمان ہوگا ہم سمجھائیں گے تو یہ مان جائیں گے, تو سمجھاوے. اگر آپ سمجھتے کہ مانے گا تو نہیں تو پھر اس وقت بھی قفل مدینہ, پھر یہ پھر ہم کو میوہ کھلائیں گے. یہ بیری کے درخت نہیں کہ پتھر کھا کے میوہ دیں, یہ پھول ان کو دیں گے تو یہ میوہ دیں گے. اب ہم لوگ جو ہے نا یہ دواؤں پہ چلنے والی ہماری برادری وہ دوائیں, یک بوڑھا پاؤ صدعیب ہے نا, 100 بیماریاں ہوتی ہیں بوڑھاپے میں. تو یہ اولاد کو ہم نے خوش رکھا یہ ہماری خدمت کرے گی. ہم نے ان کو بدزن کیا تو شاید یہ کترائیے ہم سے, غصہ آ جائے تو چپ ہو جائے. غصہ آئے گا, بوڑھاپے میں سنا ہے غصہ زیادہ آتا ہے, مجھے کم آتا ہے الحمدللہ, لیکن جنرلی سنا ہے کہ غصہ زیادہ آتا ہے, چڑچڑا پن زیادہ ہو جاتا ہے بوڑھاپے میں, یہ عام ہے مطلب. لیکن کچھ ایسے بوڑھے بھی ہوں گے جن کو کم آتا ہو, جس میں الحمدللہ میں بھی ان کم والوں میں شامل ہوا ہے. کیونکہ بوڑھاپے میں غصہ آتا ہے تو پھر یہ کہ دل آزاریاں بہت ہو جاتی ہیں, چڑچڑاپن میں دل آزاریاں. اور اللہ ہم کو گناہوں سے بچائے. اگر بھلے آپ کو آتا بھی ہے بالفرض, آپ اس کوالٹی کے غصہ آتا ہے صبر کریں گے ثواب زیادہ ملے گا, ہم سے جیت جائیں گے. جن کو غصہ نہیں آتا وہ صبر کیا کرے گا, غصہ آئے گا پھر صبر کرے گا, پھر جنت کے میوے اس کے لیے تیار ہو رہا ہے. جنت کے میوے جو ہے نا, جنت کے میوے کھانے کے لیے پتھر نہیں مارنے پڑتے, ہاں یہ بھی ہے, اللہ کی رحمت سے عطا ہوں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. اور ساری دنیا میں کیسے کام کریں, انہوں نے یہ بھی سوال کیا تھا عبد الوحید بھائی نے, تو یہ کہ اپنے کردار اگر درست ہوگا نا تو لوگ ہمارے قریب آئیں گے اور ہم اس کو نماز کی نیکی کی دعوت دیں, سنت پر عمل کرنے کی دعوت دیں. اور بس وہ کنٹرول کرنا ہے, بولنا کم ہے, کیونکہ عمر بڑی ہو جاتی ہے نا تو بندہ بولنے بھی لگتا ہے. اپنے حساب سے صحیح بول رہا ہوتا ہے لیکن لوز ٹاکنگ کر رہا ہوتا ہے, نہ بولنے کا بھی بول جاتا ہے اور مطلب بس وہ تو تڑا کیے وہ ابے تب ہے, پھر لوگ قریب نہیں آتے. اس لیے بزرگوں کو تو میں تو مدنی قافلے میں بھیجنے کا فیورر ہی نہیں ہوں. ایسا لوگ اگر یہ بزرگ اسی طرح کے ہوئے نا, یوں تو نکھرے نکھرے نظر آئیں گے, اپنے سامنے بیٹھے ہوں گے نا تو اپنے کو لگے گا کہ واہ یہ ہے اللہ کا ولی. پھر جب قافلے میں مدنی قافلے میں گیا اور اگر پھرکڑی گھومی سارا سارا قافلہ جو سب تاز ہو جائے گا. اس خطرے کے پیش نظر جب تک یعنی کہ تجربہ نہ ہو نا قافلے میں, نہ ان کو جانا چاہیے نہ ان کو قبول کرنا چاہیے. غلط میرے خیال میں کسی حد تک صحیح ہوں اپنی بات میں,
کہ بزرگوں کو سمجھانا بڑا مشکل ہوتا ہے, سوئی اٹک گئی خلاص سمجھا نہیں سکتے, نوجوان کہاں سمجھا سکیں گے. تو میری اب ہاں میں کر رہے کہ میں ہوں آپ کی برادری کا نا, ہاں تو اس لیے وہ اپنے بڑھاپے کے حساب سے ایک میں تو شاید سب سے بڑا ہوں آپ سے عمر میں. میری عمر پتا آپ کو؟ قاضی افضل کو یاد ہے, ان کا حافظہ اچھا ہے. یہ اب جو 26ویں شریف تک میں زندہ رہ گیا اگر ایک پل کا بھروسہ نہیں ہے, کل کا روزہ نصیب ہوگا نہیں ہوگا پتہ نہیں ہے. ہمیں موت تو پیش نظر رکھنی چاہیے, چاہے جوان ہو بوڑھا ہو, ہر ایک کو موت کو یاد رکھنا چاہیے. تو اگر میں زندہ رہ گیا 26ویں تک تو کیلنڈر کے اور حساب سے جو ہے پاسپورٹ کے حساب سے جو لگایا تھا سب, تو میں 75 سال پورے ہو جائیں گے انشاءاللہ الکریم, اور 75 پورے ہو جائیں گے, 76 میں 76 میں داخل ہو جاؤں گا. تو یوں لگتا ہے کہ میں آپ سب سے بڑا ہوں عمر میں, بظاہر کوئی ہے مجھ سے بڑا ہو تو بتا دے, عمر میں بڑا نہیں مرتبے میں سب سے چھوٹا. یعنی یہ میرا کمال دیکھو کہ میں ایک ہی وقت میں سب سے چھوٹا بھی ہوں اور سب سے بڑا بھی ہوں. عید کی خوشیوں کی باتیں کر رہے ہیں اور خوشیاں بانٹ رہے ہیں, اور بات وہ کرنی ہے جو شریعت کے دائرے سے نہ نکلے, کہ میں ایک ہی وقت میں اس محفل میں سب سے چھوٹا بھی ہوں اور سب سے بڑا بھی ہوں. اچھا اس کی بھی تشریح کر دوں, اس کی تشریح ہے میری برادری, یہ بولے ہاں ہاں کرے, جو آپ کو سمجھنا ہے ان کو سمجھنا ہے, کل اختیار ہے سب کو, جس کو جو سمجھنا ہو. میری سن تو لیجیے آپ, میں بڑا ہوں سب سے, اس کا مطلب یہ کہ آپ جتنے ادھر, میرا خیال ہے 50-60 تو ہوں گے کہ نہیں, کم ہے یہ رضا حال 60 کے بھی ہیں, 65 بھی ہے, ہاں یہ دیکھیں بزرگوں قربا سیل آپ کو, تو بزرگوں کو یہ پرابلم ہوتا ہے کہاں کچھ جاتے ہیں سمجھتے کچھ ہے, یہاں جاؤ تو شاید سمجھ پڑے آپ کو. نہیں انہوں نے ایک تو فائر کر دیا نا, ہم سب بزرگوں کی طرف سے آپ کو عید مبارک, آپ کو جوانی قربان کرنی پڑے گی ان کے قدموں پر, تبھی ہم میں شامل ہو گئے, ورنہ تو یہ پھر سیٹ ہو گئے. ہاں میں اب ایک تو میں نے بتا دیا کہ میں سب سے بڑا ہوں, تو اس کے معنی کیا ہے, آدھا ان پر چھوڑا, یہ جواب دے کہ میں سب سے بولیا سوچ لیجیے, میں سب سے چھوٹا ہوں, اس کا مطلب کیا ہے؟ میں عرض کر رہا تھا کہ گناہوں میں آپ سب سے چھوٹے ہیں ہم سے. وہ آپ کا جواب ہے, اور کوئی جواب اگر ہو کسی کے وقت, عاجزی اور انکساری میں آپ چھوٹے ہیں. برابر فرمایا, میں آج سوال بدلو, نہیں نہیں برابر, مہربانی مہربانی ہوگی, ناظرین کے اٹریکشن تھی, اٹریکشن نہیں ہوگا, ناظرین ٹی وی بند کر دیں گے ہم لوگوں کا. نہ بولیں جی اور کوئی, نہ واقعی جو لوگوں کو اس میں دلچسپی رہے گی دیکھنے والوں کے, بزرگوں کے جوابات بھی رنگ رنگیلے مختلف ٹیسٹ ذائقے. جی اور کوئی بولے کہ میں سب سے چھوٹا ہوں, ہاں بالکل بڑا ہوں, عمر میں بڑا ہوں, بالکل عمر میں بڑا ہوں آپ سب سے, وہ تو میں نے کہہ دیا, سبحان اللہ اونچائی بیٹھا ہوں میں. اور بولو امیر سنت, عاجزن اپنے آپ کو جو ہے جو بیان کرنا چاہ رہے ہیں آپ سب سمجھ رہے ہیں, اور سمجھنے کی کوشش یہ ان کا ہے کیونکہ علم و عمل میں کیا, جنہوں نے دنیا میں یہ پیغام کو دعوت اسلامی کو اتنا عام کر دیا, اور اتنا ہمیں یعنی کہ آج ہم ان کی بدولت یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی عاجزی ہے, جو پوچھنا چاہ رہے وہ عاجزن جو کہنا چاہ رہے وہ ہمارے زبان پہ آ نہیں سکتا, کوئی جواب دے نہیں سکتا. آپ سب سمجھ جائیں مرشد کریم کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں, مرشد کریم کا جو سوال ہے وہ آپ نے ایک اور سوال چھوڑ دیا ان پر, میرا سوال جو تھا ان کا میں ان کو سوال کر رہا, سوال جو آپ نے ہم پہ چھوڑا ہے وہ ہم, آپ تو کوئی بیان نہیں کر, آپ پوچھ گئے ویسے حنیف بھائی بہت پرانے ہیں, نہ گلزار ابھی میں اجتماع ہوتا تھا نا جب سے, یہ سابقہ جوان نہیں ہے, بوڑھے تو اب بھی نہیں ہوئے, آپ 60 کے نیچے نا, آپ تو 57 بابو 57 تو 60 سال کا بوڑھا ہوتا ہے, یہ بوڑھوں میں گھس گئی ہے, بوڑھوں کے روپ میں آ کر
باپو مجھے اس لیے زیادہ وہ ترکیب لے کے ابھی جوان ہی ہے ترکیب نہیں ماشاء اللہ ہی ہے بہت پرانے مطلب وہ دعوت سب سے